بسم اللہ الرحمن الرحیم، مدرسہ عربیہ رائمنڈ سے ملکی صورتحال کے پیش نظر تمام مراکز کو پیغام امیر دعوت و تبلیغ مولانا ندر الرحمن صاحب کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ سے امید واثق ہے کہ آپ احباب خیر و عافیت سے ہوں گے اور دین متین کی عالی مبارک محنت کو رواج دینے اور اس کی سربلندی اور سرفرازی کے لیے دن رات سعی و کوشاں ہوں گے۔ میرے عزیزو، عرض یہ ہے کہ آج کل ملک کے حالات تشویشناک ہیں، اس لیے ملک کی حفاظت اور سارے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے دعاؤں کا اہتمام فرمائیں، اور دعائیں درج ذیل ہیں، ان کا اہتمام فرمائیں۔ اب اس کی درست ادائیگی اور ترجمہ سماعت فرمائیں۔ اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم اكفناهم بما شئت وبمن شئت وكيف شئت، حميم لا ينصرون، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا۔ صلاة الحاجت کا بھی اہتمام فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ان دعاؤں کا ترجمہ بھی سماعت فرما لیں۔ اے اللہ، ہم آپ کو دشمن کے مقابلے میں کھڑا کرتے ہیں اور ان کے شرور سے پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری کمزوریوں پر پردہ فرمائیے اور ہمارے روب اور دبدبے کو محفوظ فرمائیے۔ اے اللہ، ان کے لیے آپ کافی ہو جائیے جیسے آپ چاہتے ہیں، جس کے ذریعے سے آپ چاہتے ہیں۔ یا اللہ، ان کی کوئی مدد کرنے والا نہ ہو۔ اے اللہ، ہماری مدد فرمائیے اور ہمارے خلاف کسی کی بھی مدد مت فرمائیے۔